حمل کے پتہ چل جانے کے دو یا تین دن بعد حمل ضائع کرنے والی دوائیں کھا سکتے ہیں کیونکہ ہم بچہ نہ لینا چاہتے ہیں تو اس کا گناہ ہوگا بالکل گناہ ہوگا اگر تو چار مہینے گزر جائے پھر تو قتل کا گناہ ہوگا کہ روح پھونک دی جائے گی لیکن پہلے بھی گرانا جو ہے اللہ لوگ ترس رہے ہیں تڑپ رہے ہیں اور تم اللہ دے رہا ہے تم نکالنا چاہتے ہو ایسے بھی بدبخت ہیں نا دنیا میں لوگ میری بیوی بواسیر کی بیماری میں اللہ شفا عطا فرمائیں ان کو بھی زمزم پلائیں اور سورت فاتحہ شافیہ ہے پانی پر نہار منہ سات دفعہ پڑھ کے دم کر کے وہ خود پی لیا کریں تین سال ہو گئے ہیں سر کا درد ٹھیک نہیں ہوتا میرا بھائی اللہ عالم کیا وجہ ہے ڈاکٹر کو بھی دکھائیں لیکن ہم تو یہی جانتے ہیں کہ زمزم سے بڑی اور فاتحہ سے بڑی کوئی چیز نہیں اللہ